قدير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نظير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم من سقى رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي صبيا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله فإنما أنا نذير مبين فلما رأوا زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيكم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم نصبح ماءكم غورا فمن يأتيكم بماء معين آمنت بالله صدق الله المولانا العظيم سبحان الله میرا بلیوں کے امام بھی دو پنجے تن کے نام ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے دل میرا ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دل کی کلی میری
جاری
آج تیری ہم نے داتا نے بتائی ہے یاد تیری ہم نے داتا دین میں بسائی ہے تیرے آستانے سے ہم نے لو لگائی ہے تیرے آستانے سے ہم نے لو لگائی ہے اوپتے کو لے اپنی خوشبو ڈالی ہے سب نے تیرے جھنڈے میں اپنی خوشبو ڈالی ہے یاد تیری ہم نے داتا دین میں بسالی کیفیت سی ایسی ہے آج ہر سوال کی بھیڑ بننے والی ہے آج ہر سوال کی بھیڑ بننے والی ہے یاد تیری ہم نے داتا دین لے لگائی ہے آستانے سے ہم نے لو لگائی ہمارے دل چمکتے ہیں اسی دلدار کی غم سے ہمارے دل چمکتے ہیں اسی دلدار کے غم سے ہمارے دل چمکتے ہیں اسی دلدار کے غم سے بھولا سید سالار کے دم سے میرا جوار دھولا سید سالار کے دم سے سب ہے سید سالار کے دربار کے زد سے یہ سب ہے سید سالار کے دربار کے زد سے یہ سب ہے سید سالار کے دربار کے دم سے فقیروں بے نواؤں کو یہاں خیرات ملتی ہے فقیروں بے نواؤں کو یہاں خیرات ملتی ہے جاتے ہیں کاسے ہاں بھرے جاتے ہیں کاسے اس سخی سردار کے زد سے بھرے جاتے ہیں کاسے اس سخی سردار کے زد سے میرا اس والے دولا سید سالار کے زد سے تمامی آلیوں کا یہاں
فیضان ملتا ہے، تمامی اولیاء کا یہاں فیضان ملتا ہے، ہمارا ہے بھرم غازی تمہارے پیار کے دم سے، ہمارا ہے بھرم غازی تمہارے پیار کے دم سے، تمہارے پیار کے دم سے، تمہارے پیار کے دم سے، بلائیں دور رہتی ہے ہر قریب آئی نہیں پاتی، ہمارے گرد غازی آپ کے حصار کے دم سے، ہمارے گرد غازی آپ کے حصار کے دم سے، میرے سالار کے دم سے، گل میں ہے میرے پٹا میرے پانچ پیروں کا، گل میں ہے میرے پٹا میرے ان پانچ پیروں کا، آتم کا مفدر میرے پانچو یار کے دم سے، میرا چمتا مقدر میرے پانچو یار کے دم سے، پانچو یار کے دم سے، پانچو یار کے دم سے، کہیں داتا کہیں خواجہ کہیں داتا کہیں خواجہ ہر کہیں قاضی مہکتے ہیں، جہاں میں خوشبوئے ہیں پنج تن گلزار کے دم سے، جہاں میں خوشبوئے ہیں پنج تن گلزار کے دم سے، او مخالف سرد طوفان میں سفینہ چل دیا اپنا، مخالف سرد طوفان میں ارے سفینہ چل دیا اپنا، علی مولا کے دم سے سید سالار کے دم سے، علی مولا کے دم سے سید سالار کے دم سے، نوازا جا رہا ہے عزتوں سے ارے ہماری عزتیں ہیں آپ کی بازار کے دم سے، ہماری عزتیں ہیں آپ کے بازار کے دم سے، سر مقتل تیری جرات نے وہ جو غیر دکھائے ہیں، عجب حل چل ہے میدان میں غازی، عجب حل چل ہے میدان میں تیری للکار، عجب حل چل ہے میدان میں تیری للکار کے صدقے، مقابل جو تیرے آیا اسے خون میں
دشمنوں آپ کی تلوار یوگی ہر دم بلندی پر رہے تیرا علم غازی تیرا قائم علم ہے ہاں تیرا قائم علم ہے یہ علم بردار کے دم سے تیرا قائم علم ہے علم بردار کے زن سے اور رکا ہے نہ رکے گا کاروا سالاریوں کا بڑے ہم جا رہے ہیں غازی بڑے ہم جا رہے ہیں آپ کی رفتار کے پیارے اللہ نبی کے پیارے اللہ نبی کے پیارے ہم جا رہے ہیں آپ کی رفتار کے دم سے سر میں پہ بڑی رونق ہوئی گئے صادق روشن تیرے اشعار گونجے ہیں تیرے اشعار گونجے ہیں نگاہ یار کے دم سے تیرے اشعار گونجے ہیں نگاہ یار کے دم سے میرے سالار کے دم سے میرے سردار کے دم سے تیرے اشعار گونجے ہیں نگاہ یار کے دم سے نگاہ یار کے اللہ محمد والے مدد مدد غازی میاں کی مدد یہ دیار غازی ہے یہ کرم کا مرکز ہے یہ کرم کا مرکز ہے یہ کرم کا مرکز ہے یہ دیار غازی ہے یہ کرم کا مرکز ہے وجود کے دریا یا بہائے جاتے ہیں یا بہائے جاتے ہیں یا وجود کے دریا یا بہائے جاتے ہیں ان کی یہ عنایت میں یہ ہماری قسمت ہے ہماری قسمت ہے یہ ہماری قسمت ہے سجاتے انہیں نام لے بابا
درگ عاشقی ہے یہ عاشقی رنگ عاشقی ہے یہ تاریخی مرزی ہے رنگ عاشقی ہے یہ وہ کبھی ہساتے ہیں وہ کبھی رلاتے ہیں ہساتے ہیں وہ کبھی رلاتے ہیں لاکھ تم جتن کر لو لاکھ کبھی نہیں گرتے کبھی نہیں گرتے یہ جسے اٹھاتے ہیں وہ کبھی نہیں گرتے یہ جسے اٹھاتے ہیں مل جائے اپنی اپنی قسمت خوش نصیب کھاتے دو صدا انہیں دل سے وہ مدد کو آتے ہیں سفینے کو پار وہ لگاتے ہیں ڈوبتے سفینے کو پار وہ لگاتے ہیں بلاتے ہیں یہ دیار غازی ہے یہ کرم کا مرکز ہے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اس کلام کے مکے کے اندر جو رات کھائی اللہ اللہ
عالم پیش کی ہے، یہ کرم بھی انشاءاللہ کسی نہ کسی روز ضرور ہوگا انشاءاللہ. الحمدللہ آپ کے جذبے اعلیٰ، آپ کے جذبے اندر حضور تاجدار کائنات فخر وجودات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاص عنایت ہے. الحمدللہ رب العالمین، اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ امید ہے کہ انشاءاللہ 22 ستمبر آنے والے اتوار کو انشاءاللہ عمرے کی سعادت کے لیے سفر کا سلسلہ ہے انشاءاللہ. تمام ہی دوستوں سے، بابر صاحب کے سیوک کا، خاص کر سید محفوظ شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ اپنے خاص دعاؤں سے نوازیں، اللہ کریم سفر کو ہم سب کے لیے آسان بنائے اور اس سفر میں آنے والی ساری رکاوٹوں کو دور فرمائے. اللہ کریم ہمیں صبر کے ساتھ ساتھ ادب و شوق نصیب فرمائے. اللہ کریم جل وعلا با ادب با ذوق گریہ و زاری والی مکہ مکرمہ زاد اللہ و شکو و تعظیمہ اور مدینہ طیبہ زاد اللہ و شکو و تعظیمہ کی با ادب حاضری، آمین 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 اللہم آمین. اور اللہ کریم جتنے بھی یہاں پر سرکار حاضر یہاں کے چاہنے والے موجود ہیں، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے صدقے میں اللہ کریم سب کو جلدی جلدی سفر مکہ اور سفر مدینہ نصیب. اللہ آمین آمین. اور اسی سلسلے میں ہمارے طفیل بھائی کے یہاں پر انشاءاللہ بروز جمعہ بعد نماز عشاء ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور محفل مدینہ کے سلسلے میں عظیم شان محفل کا اہتمام ہے، تو ان کی طرف سے تمام دوستوں کو دعوت عام ہے، آپ ضرور بضرور اس محفل پاک میں شرکت فرمائیں اور ثواب دارین حاصل کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في قلوب الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم له واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. عند رحمة الله قريب من المحسنين. ولا أرسلك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من ذلك رسولا وخاتم النبيين. فكان الله بكل شيء عليما. الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا اله الا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم امين. صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم واهله. امين. يا اله العالمين يا ارحم الراحمين فالبدار عالم حق بار میں تیرے سالار پار کی حاضری کو قبول فرما. اے اللہ یہاں پر کیے جانے والے تمام ذکر خیر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اس کا کثیر اجر و ثواب عطا فرما. مولا جو ثواب کی اپنے کرم سے عطا کرے, تمام پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عظیم میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے اللہ بلاغت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہماری اس محفل کو اپنی بارگاہ میں مستجاب یا الہ العالمین, جو ثواب کو اپنی فضل سے عطا کرے. پیارے آقا کے سب کے تمام انبیاء و مرسلین علیہ السلام والے دین مصطفیٰ امہات المؤمنین جمیع علیہ الکہار بارہ امامین کریمین خلفائے راشدین تمام صحابہ و صحابیہ تابعین و تبع تابعین تمام اولیاء کاملین بخصوص سرکار غسل ورا سرکار غریب نواز حضور سید سالار رسول غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تمام ہی اولیاء کاملین کے خلفاء مریدین محبین متعلقین اولین آخرین بالخصوص سید غلام نبی شاہ کشمیری المعروف سائیں سمندر والی سرکار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ حضور عظیم کے پیش کرتے ہیں قبول یا الہ العالمین تمام بزرگوں کے خلفاء مریدین محققین متعلقین اولین و آخرین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول مسلمین مسلمات کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے اللہ ہم جتنے یہاں پر حاضر ہیں ہمارے ماں باپ سے بہن بھائیوں سے دوست احباب سے عز و اقربا سے جو بحالت ایمان اس دار فانی سے چلے گئے ان سب کو پیش کرتے ہیں قبول. بیماروں کو شفا عطا فرما, بیماریاں دور فرما. یا الہ العالمین شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما. جو ہسپتالوں میں ہیں جو گھروں میں بیمار ہیں اے اللہ سب کو روبا صحت فرما. میری والدہ میرے والد کو بھی صحت فرما, میرے بھائی حسان کو بھی شفا فرما. اے اللہ جو جہاں بیمار ہے اللہ جس مرض میں مبتلا ہے اپنے پیارے حبیب کے شہزادے بیمار کربلا کے صدقے اے اللہ ساری بیماریوں کو اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. آقا کی ولادت کے صدقے بے اولادوں کو اولاد سے نواز دے, آقا کی ولادت کے صدقے بے گھروں کو اپنے گھر عطا فرما, آقا کی ولادت کے صدقے اے اللہ جو مدینے جانا چاہتے ہیں اے اللہ اس سب کے لیے اسباب عطا فرما, آقا کی ولادت کے صدقے جو مدینے جانے کے لیے تیاریوں میں مصروف ہیں آسانی پیدا فرما, ہم سب کو با ادب حاضری عطا فرما. آمین آمین اللہم آمین. یا الہ العالمین سورہ ملک کی 11 مرتبہ تلاوت کی گئی اس کا کثیر ثواب عطا فرما, اپنے محبوب کو عطا فرما. آمین. کے صدقے تمام انبیاء و مرسلین اولیاء کاملین صحابہ و صحابیات تمام بزرگوں کو عطا فرما, جمی مؤمنین مؤمنات کو عطا فرما. یا الہ العالمین ہمارے مرحومین کو عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں قدم قدم کے ادب کی دولت نصیب فرما. یا الہ العالمین ولادت مصطفیٰ کو ہم سب کو شاعر شان طریقے سے منانا نصیب فرما. اے اللہ ہمارے جلوس میلاد کی بھی حفاظت فرما, عاشقان رسول کی حفاظت فرما, شریروں کے شر سے بچا, دشمنوں کی دشمنی سے بچا, دہشت گردوں کی دہشت گردی سے بچا, ہر طرح کی ناگہانی آفات و بلیات و حادثات سے ہمیں محفوظ فرما. اے اللہ مدینے جانے میں جن کے لیے رکاوٹیں آتی ہیں اے اللہ رکاوٹوں کو دور فرما. یا الہ العالمین ہم سب کو بار بار حرمین طیبین کی حاضری سے مشرف فرما, تمام سیدزادوں کی خیر فرما, سیدزادیوں کی خیر فرما, ہمیں سعادات کا ادب نصیب فرما, سعادات کا فیضان نصیب فرما, ہمارے پتا
قبیلہ محفوظ شاہ صاحب کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، آمین آمین اللہم آمین، ساتھ عطا فرما، بیماری دور فرما، کمزوری دور فرما، ہم سب کو بیمار مدینہ بنا دے، بیمار کربلا بنا دے، یا الہ العالمین مدینہ پاک کی خوشبودار ہواؤں کا واسطہ، سب بیمار کی وکیل کا واسطہ، غلام رسول کی بیگم کا لندن میں کرتے آپریشن ہوا، بیمارگاہ مستعداد فرما، آمین، غلام رسول کی بیگم کا گردے کا آپریشن، غلام رسول بھائی کی گردوں کا آپریشن ہوا ہے، یا الہ زوجہ، یا الہ العالمین کی اس تکلیف کو دور فرما دے، شفا عطا فرما دے، اے اللہ شفا عطا فرما دے، رحمت کا معاملہ فرما، برکت کا معاملہ فرما، جن کے آپریشن ہو چکے ہیں شفا دے دے، جن کے آپریشن ہونے ہیں اے اللہ اگر ان کو بغیر آپریشن کے صحتیابی مقدر میں ہے تو اے اللہ آپریشن کی تکلیف سے اللہ آمین آمین، جن کے آپریشن ضروری ہے اللہ کامیابی سے، اے اللہ ہم سب کو دارین کی خوشیاں دے، اے اللہ دارین میں آزمائشوں سے بلاؤں سے محفوظ فرمائے، اے اللہ آسانیوں والے راستے پہ چلا دیں، یا الہ العالمین جو مانگا اپنے فضل سے عطا فرما، اے اللہ ولادت آقا کی سب کے ہمیں خیر عطا فرما، ہر شر سے امان نصیب فرما، اللہم یا علی العظیم واسم الرعائنا بخصائص لطفك آمين، إن الله وملائكته يصلون عليه، قل يا ابا حق بني فاطمه قبل قولهما قولي فاطمه اقل دعوه ربك لي والقبول وزدت دعما لال رسول صلى الله تعالى على خيرته ونور ياسين محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم محمد بال منكم بال منكم تم سے کرو لو درود، تم سے کرو لو درود، تم سے کرو لو درود، کیوں کہوں میں بس ہوں میں، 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 تم پر فدا تم سے کروڑوں درود، تم سے کروڑوں درود، کام بولے لیجیے تم کو جو راضی کرے، کام بولے لیجیے تم کو جو راضی، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله محمد. ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو یار، ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ
Nadika Tajbiya Ghazi ke astane mein alhamdulillah Mr. Abdullah